بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ خشک موسم اور شدید گرمی کی موجودہ لمبی لہروں کے بعد آخرکار کون سی تاریخ سے پری مانسون بارشوں کے زیر اثر گرمی کی شدت میں کمی آئے گی؟ جبکہ باقاعدہ مانسون بارشیں پاکستان میں کب سے شروع ہونے جا رہی ہیں؟ تمام تر تفصیلات ویڈیو میں موجود، اس لیے ناظرین مکمل معلومات کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق آنے والے مزید 7 سے 8 روز کے دوران بھی 31 مئی تک پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر علاقے خشک موسم اور شدید ترین گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اس دوران مختلف علاقوں کے درجہ حرارت 48 تا 52 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ ہونے کا امکان، صرف چند ایک علاقوں میں لوکل ایکٹیویٹی کے امکانات ہوں گے، اس لیے کسان شہری محتاط رہیں اور غیر ضروری دھوپ میں باہر نہ نکلیں۔ ناظرین اب سب سے بڑا سوال کہ بارشیں اور آندھیاں کب سے شروع ہوں گی؟ سب سے پہلے ناظرین آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں کہ پاکستان میں باقاعدہ مانسون بارشوں کا وقت جون کے آخر سے لے کر جولائی اور اگست کے مہینے ہیں، اور اس بار عالمی موسمیاتی اداروں کے مطابق پاکستان میں مانسون 2024 کے دوران معمول سے کہیں زیادہ اور شدید مسلسل موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ موجودہ گرمی کی شدید لہر کے بعد پری مانسون بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو انشاءاللہ 30-31 مئی سے جون کے پہلے ہفتے کے دوران مغربی سلسلے اور کچھ پری مانسون ہواؤں کے زیر اثر کشمیر، گگر بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں اور صوبہ سندھ میں بھی چند مقامات پر کچھ نہ کچھ بارش کا امکان موجود۔ تاہم ناظرین نوٹ فرما لیں، زیادہ موسلادھار پری مانسون بارشیں 5 جون کے بعد شروع ہونے کی توقع، جس کی وجہ سے گرمی کی موجودہ شدید لہروں میں بھی زبردست کمی آنے کے امکانات ہیں۔ مطلب اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔